جو تقریب کا اصل ایونٹ ہے تقریب تقسیم اسناد، اس کے لیے میں گزارش کروں گا جناب جسٹس صاحب سے، جناب شیخ الاسلام مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب سے کہ وہ سٹیج پر تشریف لے آئیں تاکہ اسناد تشریف کی جائے۔ شرکا کے نام میں پکارتا ہوں۔ سب سے پہلے حضرت مفتی محمد شاہ محمد طاہر شاہ منصور ابو البابا صاحب اپنی سند وصول فرمائیں گے۔ اس سند کے ساتھ ایک کتاب بھی جیسے اعلان کیا گیا تھا، وہ ساتھ ہم ایک کتاب بھی دے رہے ہیں۔ مفتی سفیر احمد صاحب دامت برکاتہ، مولانا طارق مسعود صاحب، مولانا شمس الحق صاحب،